عزاداروں جو جناب سیدہ کو ان کے شہزادے کا پرسہ دینے آئے ہو، یقیناً پاک مولانا رضا بادشاہ کے پرسے کی وارث پاک سیدہ اس وقت موجود ہیں، پردے میں جناب سیدہ اپنے بیٹے کا پرسہ لینے آئی ہیں۔ عزاداروں میری پاک سین نے جو اپنے بیٹے کے لاشے پہ بین کیے، مولانا رضا بادشاہ کی مظلومیت کے جو سیدہ نے بین کیے، عزاداروں وہ بین سن کے سمجھ کے بی بی کو پرسہ دینا۔ جنازہ مولا علی رضا دا۔
عزاداران امام حسین علیہ السلام جو جناب سیدہ کو پرسہ دینے آئے ہو، عزاداروں میری پاک سین نے، پاک آقا زادی نے اپنے بابا رسول اللہ کو جو مولا رضا کا نوحہ سنایا، بی بی نے جو بین کی ہے وہ بین سن کے پرسہ دینا ہے اس بھیڑ اپنے والے او جس نے سفر کیتا اے کم دے پہاڑی رادا ٹریا بابا میری لاڈلی دے سر تے اے سایہ نہیں رضا دا ٹریا جدوں جنازہ جنازہ مولا علی رضا کا